अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल हमतन गोश को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया। पेशे खिदमत है तलाश की पहली किस्त। तलाश मेरा एक ऐसा नावल है जिसे मैंने कलम से नहीं दिल से लिखा है। इस कहानी की तख्लीक में मेरे 20 रज्जगे शामिल हैं। मकाम शुक्र ये है कि मेरी बेशतर तहरीरें आज तक पसंद ही की गई हैं, लेकिन मुझे खुद अपनी बहुत कम कहानियों पर फ़ख्र है। तलाश उन्हीं कम कहानियों में से एक है। मुझे यकीन है कि ये आपको भी पसंद आएगी। बहुत से इंसान ऐसे होते हैं जिन्हें ज़िंदगी में इज़्ज़त, ज़िल्लत, दौलत, मोहब्बत, वफ़ा और जफ़ा, दुश्मन और दिलदार, पस्ती और बुलंदी सभी कुछ देखने को मिलता है, मगर एक तशनगी हमेशा साथ चलती है और रोज़े आखिर तक साथ रहती है। ये तशनगी शायद रोज़े अव्वल से इंसान का मुकद्दर है और अबद तक उसके साथ रहेगी, मगर बहुत कम इंसानों को इस बात का एहसास हो पाता है। कुछ पर बेहिसी गालिब आ जाती है और कुछ इसे दूसरी मसरूफियात और तफक्कुरात के अंबार तले दबा देते हैं। तलाश दर हकीकत इसी तशनगी की कहानी है, मगर इसमें ज़िंदगी के सारे रंग मौजूद हैं। पढ़िए और दुआओं में याद रखिए। आपका महमूद अहमद मूदी। आपने कहानियाँ, दास्तानें और आपबीतियाँ तो हज़ारों ही पढ़ी होंगी, कुछ झूठी, कुछ सच्ची और कुछ नीम सच्ची। उनमें से कुछ आपके जहन में नक्श हो गई होंगी, कुछ महब हो चुकी होंगी और कुछ कभी कभी यूं जहन में उभर आती होंगी जैसे कोई भूला बसरा ख्वाब याद आ जाए, या तसव्वुर की परियां उड़ते उड़ते किसी दूर देश में जा पहुंचे। एक ज़माना बीता जब मैं भी कहानियां पढ़ता था और मेरी भी यही कैफियत हुआ करती थी। फिर यूं हुआ कि मैं खुद को एक तवील कहानी का किरदार समझता था। मुझ पर जो कुछ बीती उसने किस्से कहानियों को मेरे जहन से महब कर दिया। आज मैं किताबे जिंदगी का वर्क जोड़ने बैठता हूँ तो आंखें धुंधला जाती हैं। समझ में नहीं आता वाकयात की डोर को कहाँ से थाम लूं और ये मुझे कहाँ तक ले जाएंगी। सीने पर बोझ बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। सोचता हूँ जिंदगी ने तजर्बात और हवादिस की शक्ल में जो कुछ मुझे दे दिया, ज़माने को मैं भी लौटा दूँ। गो ये अमानत नहीं, महज मेरे शबो रोज़ का हिसाब किताब है, जिसमें मोहब्बत की जुनू खेजियाँ भी शामिल हैं और मजलूमियत की सिस्कियाँ भी, जबरो कहर का दबदबा भी और इंतकाम की बर्बरियत भी। जज्बों की नर्म आहटें भी शामिल हैं और बहते लहू की हरारतें भी। वफादारी की सहरकारियां भी हैं और गद्दारियों के शाखसाने भी। दोस्ती का दर्द भी शामिल है और दुश्मनी की हौलनाकी भी। मैं ये सब कुछ इसलिए भी किसी को सुनाना चाहता हूँ कि शायद जिसे मैं कश्मकश हयात की आखिर समझकर कदरे मुतमईन होकर बैठ चला, दरअसल ये आखिर नहीं, महज सस्ताने की मोहलत मिली हो। मौत का हाथ आज भी मेरी खोज में लगा हो। मैं मौत से नहीं डरता, हाँ अंधेरे की मौत से डरता हूँ। जिंदगी से तो मैंने अपना खिराज वसूल कर लिया है। अब एक ही ख्वाहिश बाकी है कि मौत आए तो आंखों में आंखें डालकर आ जाए, सांप की तरह छुपकर किसी अंधेरे गोशे में से निकलकर हमलावर न हो जाए। जिंदगी की कहानी का आगाज आम तौर पर बचपन से किया जाता है, मगर मुझे अपना बचपन कभी इतना दिलकश महसूस नहीं हुआ था कि उसे कभी याद रखता। अलबत्ता कुछ यादें ऐसी हैं जो गर्द आलूद खिलौनों की तरह जहन के सनम खाने में बिखरी पड़ी हैं, जिन्हें आप घर की आराइश करते वक्त फेंकने के लिए उठाते हैं, मगर फिर बचपन की यादगार समझकर खोए खोए से अंदाज में जरा मुस्कुराकर उसे वहीं छोड़ देते हैं। मुझे याद है जब मैंने होश संभाला तो मैं एक छोटे से साफ सुथरे मकान में एक उधेड़ उम्र औरत के साथ रहता था, जो रोजाना मुझे एक मखसूस वक्त पर जगाती, नहलाती, कपड़े तब्दील करवाती, मखसूस चीज़ें खाने में देती, शाम को मुझे पढ़ाती और फिर मखसूस वक्त पर सुला देती। गो कि मैंने बाहर की दुनिया नहीं देख रखी थी, इसलिए मुझे नहीं मालूम था कि दूसरे लोग किस तरह की ज़िंदगी गुजारते हैं। फिर भी अपनी तमाम तर कमसनी के बावजूद न जाने क्यों मुझे एहसास होता था जैसे मैं एक मशीन हूँ, जिसके मुख्तलिफ बटन मुख्तलिफ औकात में वो औरत दबा देती है ताकि मैं अपना काम वक्त पर अंजाम दे सकूं। इसी औरत ने मुझे बातें करना सिखाई थी और इसी ने मुझे बताया था कि वो मेरी गवर्नेंस थी।
तकरीबन हर हफ्ते एक दराज कामत और इंतहाई खूबसूरत औरत शाम का अंधेरा फैलने के बाद हमारे पास आती और आते ही यूं बेकरारी से मुझे सीने के साथ चिमटा लेती जैसे मैं उसका कोई गुमशुदा खिलौना था जो मुद्दत के बाद उसे मिल चुका हो। वो मुझे बेटा बेटा कहकर पुकारती, बेतहाशा चूमती और कभी कभी तो मुझे चूमते वक्त उसकी आंखों से आंसू बहने लगते। मैं जब बहुत छोटा था तो मुझे मालूम नहीं था कि बेटा किसे कहते हैं, लेकिन जब गवर्नेंस की तालीम और तरबियत और उम्र में इजाफे के साथ साथ मुझे दुनिया की बहुत सी बातों का इल्म होने लगा तो मेरे दिल में उस औरत की मोहब्बत जाग उठी। अब वो मुझे सीने से लगाती तो जैसे मुझे बेपनाह सुकून मिल जाता। मैं बेकरारी से उसका इंतजार किया करता था और हफ्ते के दिन तो सुबह से ही मेरी निगाहें गेट पर जमी रहती, हालांकि मुझे मालूम था कि वो दिन में कभी नहीं आती। गवर्नेंस की तरबियत के अलावा मेरी जिबिल्लत ने भी मुझे बता दिया था कि माँ क्या होती है, वरना पहले तो मैं उसे सिर्फ दूर देश बसने वाली कोई परी ही समझता था जिसकी कहानियां कभी कभार मुझे कोई गवर्नेंस सुनाया करती थी। जब मुझे ये मालूम हो गया कि माँ किसे कहते हैं तो मेरा दिल भी उससे मिलने को मचलने लगा। मुझे याद नहीं कि उस वक्त मेरी उम्र क्या थी जब मैंने पहली मर्तबा उसके गले में बाहें डालकर कहा था, मम्मी आप मुझे अपने साथ क्यों नहीं ले जाती? क्या मैं आपको अच्छा नहीं लगता जो आप मुझे अपने साथ नहीं रखना चाहती? उस वक्त मुझे नहीं मालूम था कि मेरी बात सुनकर मेरी माँ के हलक से जो आवाज निकली थी उसे सिसकी कहते हैं। उसने मामूल से कहीं ज्यादा जोश के साथ मुझे सीने से चिमटा लिया। आंसू उसकी नीली नीली बिलोरी आंखों से यूं उमड़ पड़े थे जैसे मुद्दतों से जेरे जमीन मचलता हुआ कोई चश्मा किसी गोशे को कमजोर पाकर फूट पड़ा हो। मैंने मम्मी को इस बुरी तरह रोते पहले कभी नहीं देखा था। मैं डर गया कि शायद मैंने कोई ऐसी नामुनासिब बात कह दी है जिससे मम्मी को बहुत ज्यादा सदमा पहुंचा है। आई एम सॉरी मम्मी, मैंने डरते डरते उनसे माफी मांगी। मम्मी जो बड़ी सी सफेद रेशमी चादर पूरे जिस्म पर लपेट कर आया करती थी, उसके पल्लू से उन्होंने अपने आंसू खुश्क किए और मुझे सीने से चिमटा कर बोली, अभी वक्त नहीं आया बेटे, तुम्हें क्या पता कि तुम्हारी मम्मी तुमसे दूर रहकर किस तरह जिंदगी गुजार रही हैं, लेकिन अभी वक्त नहीं आया। आखिर में उनका लहजा खुद कलामी का सा हो गया था और आवाज गोया उनके हलक में घुट कर रह गई थी। उनकी नजरें मेरे चेहरे पर नहीं थी और उनकी लंबी लंबी पलकें यूं साकित हो चुकी थी गोया वो कोई दहशतनाक ख्वाब देख रही हूं। फिर उन्होंने चौंक कर घड़ी देखी, चादर अपने जिस्म पर इस तरह एहतियात से लपेटी कि उनके लंबे स्याह बाल और आधा चेहरा भी उसमें छुप गया और वो जाने के लिए तैयार खड़ी थी। उनके जाते वक्त गवर्नेंस शीला मुझे कमरे में रोक लेती थी, लेकिन उस रोज वो शायद किचन में थी। चुनाचे जब मम्मी मुझे प्यार करके बाहर चली गई तो मैं भी चुपके चुपके उनके पीछे चल दिया। बरामदे से उतरकर मैं गेट के करीब पहुंचा तो मैंने देखा वो सुरमई रंग की एक बड़ी कार में बैठ रही थी जिसकी ड्राइविंग सीट पर कोई टोपी वाला आदमी बैठा था। चलो ड्राइवर, मैंने मम्मी की आवाज गौर से सुनी। मेरा जी चाहा कि दौड़कर मैं भी मम्मी के साथ बैठ जाऊं। अगर वो मुझे ना बिठाए तो मैं खिड़की से लटक जाऊं, फिर तो आखिर तरस खाकर वो मुझे अपने साथ बिठा ही लेंगी ना। लेकिन ऐन उसी वक्त बाबा चंदन की नजर मुझ पर पड़ गई जो मम्मी के जाने के बाद गेट बंद कर रहा था। वो यूं सहम कर मेरी तरफ लपका जैसे मैं किसी गड्ढे के दहाने पर आ पहुंचा था और अब मैं गिरने ही वाला था। उसने मुझे गोद में उठाया और अंदर को दौड़ पड़ा। अंदर से गवर्नेंस शीला मेरी तलाश में लपकी उधर ही आ रही थी। बाबा चंदन ने मुझे उसके हवाले किया और उसे डांटा भी कि वो मेरा ख्याल नहीं रखती। ये बाबा चंदन कोई बूढ़ा आदमी नहीं था, उसके सर में चंद ही सफेद बाल थे, लेकिन उसे न जाने क्यों बाबा कहा जाता था। हालांकि वो इतना ऊंचा, लंबा, तड़ंगा और ताकतवर आदमी था कि कई बार मैंने उसे बाग में काम करते वक्त दरख्तों की कई मोटी मोटी गैर जरूरी शाखों को एक हाथ से यूं तोड़ मोड़ कर दरख्त से जुदा करते देखा था जैसे वो महज झाड़ू के तिनके हों। मुझे ये भी नहीं मालूम था कि बाबा चंदन कौन थे और इस घर में किसके लिए रहते थे और उनका हकीकी नाम क्या था। कभी वो बाग को सजाते संवारते नजर आते थे, कभी मकान में मुरम्मत करते नजर आते थे, बाजार से सौदा सलब भी वही लाते थे और एक बार तो मैंने उन्हें बाग के वस्त में गड्ढा खोदकर एक पुख्ता तालाब भी बनाते देख लिया था। ऐसा मालूम होता था कि उसे दुनिया का हर काम आता हो। फारिग वक्त में वो गेट के करीब दीवार की आड़ में एक कुर्सी पर बैठे रहते। आम तौर पर वो सिर्फ धोती और वास्केट पहने रहते थे। वास्केट के बटन अक्सर खुले ही रहते थे और बालों से भरा उसका चौड़ा चकला
स्याह सीना गौर से देखकर मुझे उस रीछ का ख्याल आता था जिसकी तस्वीर मैंने अपनी एक अंग्रेजी की किताब में देख रखी थी। बाबा चंदन का सबसे बड़ा फरीजा शायद मुझे घर से बाहर जाने से रोकना ही था। मैं बाहर जाने के लिए बहुत ही जिद करता तो कभी कभी वो मुझे अपने साथ शाम के अंधेरे में फुटपाथ पर चहलकदमी करवाने के लिए ले जाते या फिर उस पार्क में घुमाने ले जाते जो घर से कुछ ही फासले पर वाक़ था। इस तरह मैं अपने गिरदोपेश से किसी हद तक शनासा होने में कामयाब हो सका था। मैंने देखा कि हमारे इर्द गिर्द भी मकानों की कतारें थी जो वैसे तो हमारे ही मकान की तरह मुख्तसर थे, लेकिन तकरीबन सब ही मकानात में तवीलो अरीज लॉन या बाग मौजूद थे। उन घरों में रहने वालों को अपने गिरदोपेश से कतन दिलचस्पी ना थी। मैंने कभी वहां ज्यादा चहल पहल नहीं देखी थी। इस अंदाजे परवरिश का नतीजा था कि जब 5 साल की उम्र में मुझे स्कूल में दाखिल करवाने के लिए लेकर गए तो मुझे ये मालूम नहीं था कि हम कौन से शहर में रहते हैं। अलबत्ता प्रिंसिपल की हिदायत पर एक टीचर ने मेरा ज़बानी या तहरीरी जो इम्तहान लिया था उसमें मैंने फर जवाब दिए या चंद मिनटों के अंदर कुछ लिख कर दे दिया, क्योंकि ये सब कुछ गवर्नर शीला मुझे बड़ी अच्छी तरह से पढ़ा चुकी थी। प्रिंसिपल ने ये सब कुछ देखकर मुझे खुशी खुशी दाखिल कर लिया और मेरी जिंदगी गोया एक इनकलाब से रोशनास हो गई। मुझे दूसरे बच्चों के साथ साथ बोलने, खेलने, कूदने और पढ़ने का बहुत अच्छा मौका मिला तो मैं बड़ा खुश भी रहने लगा। लेकिन गवर्नर शीला की मुझे सख्ती से हिदायत थी कि मैं क्लास में किसी लड़की या लड़के से ज्यादा दोस्ती ना बढ़ाऊं और घर पर तो किसी को हरगिज कभी भी मदऊ ना करूं और ना ही किसी की दावत पर उसके घर जाऊं। बाबा चंदन एक छोटी सी कार में मुझे स्कूल छोड़कर चले जाते और छुट्टी के वक्त लेने आ जाते। तब मुझे मालूम हुआ कि वो कार चलाना भी अच्छी तरह से जानते हैं। ये कार अब घर पर ही रहती थी। मम्मी ने स्कूल में मेरे दाखिले से चंद दिन पहले ये कार भिजवाई थी। अब मम्मी जब भी अपने मामूल के मुताबिक मुझसे मिलने आती तो गवर्नर शीला से ये रिपोर्ट भी जरूर लेती कि स्कूल में मेरी तालीमी कैफियत कैसी जा रही है और ये सुनकर बड़ी खुश हो जाती कि मैं हर टेस्ट में अव्वल नंबर पर आ रहा हूँ। दरअसल गवर्नर शीला मुझे इतनी अच्छी तरह से पढ़ाती थी कि स्कूल में तो पढ़ाई पर ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। इन्हीं मामूलात के साथ जिंदगी गुजारते हुए मैं उम्र के 8वें बरस में जा पहुंचा तो मुझ पर कुछ और मुशक्कतों का बोझ आन पड़ा। बाबा चंदन ने बाग के एक ऐसे गोशे में जो इमली के दरख्तों से घिरा हुआ था एक अखाड़ा खोद रखा था जिसमें वो सुबह शाम अजीबोगरीब वर्जिशें और उछल कूद किया करते थे। मुझे हुक्म मिला कि दोनों वक्त मैं भी लंगोट कसकर अखाड़े में उनके सामने हाजिरी दिया करूं। शुरू में मुझे बड़ी सख्त कोफ्त हुई और एक मर्तबा मैंने मम्मी से शिकायत भी की कि मुझे सुबह शाम मट्टी में लोट लगाना और हाथापाई करना बिल्कुल पसंद नहीं, मगर मम्मी ने मुझे चूमते हुए बड़े प्यार से समझाया, बेटा वो तुम्हारे भले के लिए सब कुछ कर रहे हैं। वो तुम्हें पहलवानी, योगा और दीगर वर्जिशें सिखाएंगे। तुम खूब लंबे तड़ंगे और ताकतवर इंसान बन जाओगे। इसके अलावा भी तुम्हें जिंदगी में बहुत कुछ सीखना पड़ेगा। तुम्हें नहीं मालूम बेटा कि इस दुनिया में कमजोरी और इज्जत एक साथ नहीं चल सकती। कमजोर आदमी का इज्जत के साथ जिंदगी गुजारना बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि ये उसूल तो फितरत ही ने बना दिया कि बड़ी मछली छोटी मछली को निगल जाती है। मैं चाहती हूँ कि तुम ताकतवर बनो, बड़ी मछली बनो, ताकि तुम्हें कोई निगल ना सके। मम्मी का लेक्चर तो मेरी समझ में नहीं आया, लेकिन ये जरूर था कि थोड़े अरसे बाद मुझे खुद इस तरबियत में बहुत लुत्फ आने लगा। अखाड़े की मट्टी सौंधी सौंधी खुशबू के साथ जब मेरे पसीने की बू से हम आहंग होती तो मुझ पर एक सरूर तारी होता। बाबा चंदन से चंद रोज नित नए करतब सीखने में मुझे इतना लुत्फ आता जितना स्कूल में हर रोज मिस इरशाद का लेक्चर सुनने में आया करता था। बाबा चंदन सुबह सवेरे मुझे योगा की मशकें कराते, शाम को वर्जिशें करवाते और दाव पेच सिखाते। मेरी खुराक भी उन्हीं की हिदायत के मुताबिक तैयार की जाती थी। मैं 10 साल की उम्र में पहुंचा तो मुझे अपने जिस्म में खासी तब्दीलियों का एहसास होने लगा। पूना का कैथेड्रल स्कूल जहां मैं ज़ेरे तालीम था, उस दौर का सबसे ऊंचा स्कूल था और उसमें साहूकारों और बड़े बड़े सरकारी अफसरान के बच्चे पढ़ते थे और इक्का दुक्का बच्चों को छोड़कर सभी सेहतमंद और तंदुरुस्त और तवाना नजर आते थे। लेकिन अब मुझे खुद भी एहसास होता था कि मैं अपने हम जमातों में सबसे नुमायां और मजबूत नजर आता था। ताहम अभी मुझे सही तौर पर अंदाजा नहीं था कि मैं उनसे ताकतवर भी हूं या नहीं।
لیکن ایک واقعے نے مجھے یہ احساس دلوا دیا۔ ویسے تو کیتھیڈرل اسکول اپنی ایک الگ ہی کائنات تھی، جہاں بچوں کو صرف جدید خطوط پر تعلیم ہی نہیں دی جاتی تھی، بلکہ انہیں مجلس کے آداب، گفتگو کا سلیقہ اور مہذب معاشرت کے تمام طور طریقے سکھائے جاتے تھے۔ 5ویں جماعت تک پہنچتے پہنچتے یہاں کے بچے بڑوں سے بھی زیادہ مہذب اور سلیقہ مند ہو چکے ہوتے تھے، لیکن یہ بھی شاید فطرت ہی کا اصول تھا کہ جہاں بہت ہی اچھائیاں جمع ہو وہاں ایک آدھ خباثت بھی جنم لیتی ہے۔ ہماری کلاس کی خباثت کیلاش تھا۔ وہ نائب تحصیلدار کا بیٹا تھا اور ایک آنکھ سے بھینگا تھا۔ ہمیں سبق دیا گیا تھا کہ کسی کے جسمانی نقص کا مذاق اڑانا گناہ ہے، اس لیے اسے کبھی کسی نے بھینگا کہہ کر نہیں چھیڑا تھا، لیکن خود اس میں شاید ایک رگ ہی زیادہ تھی۔ وہ ہر ایک کے ساتھ کوئی نہ کوئی شرارت ضرور کرتا رہتا تھا، تاہم کلاس روم میں وہ سنجیدہ رہتا تھا۔ البتہ پلے گراؤنڈ میں وہ اپنی کمینگیوں کا مظاہرہ ضرور کیا کرتا تھا۔ کسی کا لنچ باکس چھین لیتا، کسی کی ٹائی کی گرہ کس دیتا، چپکے سے بلیڈ کے ساتھ کسی کا کوٹ کاٹ ڈالتا، اور اس قسم کی بہت سی حرکتیں اس کا معمول بن گئی تھیں۔ اس کی شکایتیں بھی اکثر مس اوشا کو پہنچا کرتی تھیں، جو ہماری کلاس ٹیچر بھی تھیں۔ کیلاش کو اکثر فائن کیا جاتا، اس کے والدین کو شکایتیں بھیجی جاتی اور جواب میں اس کے باپ کا معذرتی خط پہنچ جاتا۔ اس روز کیلاش کا دست خباثت میری طرف بھی بڑھا اور اس نے پلے گراؤنڈ میں میرے قریب سے گزرتے وقت فاؤنٹین پین سے مجھ پر سیاہی چھڑک دی۔ میری سفید قمیض پر بڑے بڑے نیلے دھبے پڑ گئے۔ ان کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا جہاں مجھے نمی کا احساس ہوا۔ میرا ہاتھ بھی سیاہی میں لتھڑ گیا، یعنی سیاہی میرے چہرے پر بھی پھیل چکی تھی۔ یہ ایک عجیب سی بات تھی جس کا مجھے پہلے بھی کئی مرتبہ تجربہ ہو چکا تھا کہ میں اپنے چہرے کے بارے میں بڑا حساس تھا اور اس پر کسی قسم کی آلودگی برداشت نہیں کر سکتا تھا، اور پھر اس وقت تو کلاس کی لڑکیاں اور لڑکے میری حیت قضائی دیکھ کر تمام آداب کو بالائے طاق رکھ کر زور زور سے ہنس رہے تھے۔ کیلاش میری طرف پشت کیے بڑے اطمینان سے کہیں جا رہا تھا، جیسے اس نے کچھ کیا ہی نہ ہو۔ میں لمبے لمبے ڈگ بھرتا اس کے قریب پہنچا، اسے کالر سے پکڑ کر میں نے اپنی طرف زور سے کھینچا اور اس کے منہ پر ایک گھونسا رسید کیا۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر چیختا ہوا الٹ کر گھاس پر جا پڑا۔ میں نے اسی پر اکتفا نہیں کیا، جھک کر اسے گریبان اور بیلٹ سے پکڑ کر زور سے اٹھایا اور سر سے اونچا کر کے گھاس پر زور سے پٹخ دیا۔ وہ وہیں ساکت ہو گیا جہاں میں نے اسے پٹخا تھا۔ مس کرسٹینا، جو ایک انگریز خاتون تھی، ہماری انگریزی کی کلاس لیا کرتی تھی، گراؤنڈ کے قریب سے گزرتے وقت یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ وہ بوکھلائی ہوئی دوڑی دوڑی قریب آئیں۔ پہلے تو انہوں نے حیرت اور خوف سے پھٹی پھٹی آنکھوں سے میری طرف غور سے دیکھا، جیسے میں لڑکا نہیں کوئی عجوبہ ہوں۔ اتنے موٹے لڑکے کو تم نے یوں اٹھا کر پٹخ دیا، انہوں نے انگریزی میں کہا، جسے میں کچھ سمجھ نہ سکا کہ یہ ان کا غم و غصے کا اظہار تھا یا پھر حیرت کا۔ نہیں میڈم، میں نے جواب دیا اور اپنے چہرے اور قمیص کی طرف اشارہ کیا۔ ذرا دیکھیں اس لڑکے نے کیا حرکت کی تھی۔ تمہیں مس اوشا سے شکایت کرنی چاہیے تھی نا۔ وہ اب بھی مجھے سر تاپا گھور رہی تھی۔ اس سے پہلے بھی کتنے کلاس فیلوز اور جونیئرز نے اس کی شکایات کی تھی، مگر یہ کبھی باز نہیں آیا۔ اب شاید آ جائے گا۔ مجھے خود بھی حیرت تھی کہ میرے منہ سے ایسا ترکی بترکی جواب کس طرح نکل گیا۔ مس کرسٹینا جھک کر اس کی نبض دیکھنے لگی اور میں وہاں کلاس روم سے باہر چلا گیا۔ کچھ دیر بعد میں نے ایمبولینس کی آواز سنی اور اس کے چند لمحے بعد ہی کلاس شروع ہونے کی بیل سنائی دینے لگی۔ سب بچے کلاس کے اندر آ گئے، سب کے سب چپ بیٹھے تھے اور عجیب سی نظروں سے میری طرف تکتے چلے جا رہے تھے۔ مس اوشا کلاس روم میں آئیں اور انہوں نے مجھے حکم دیا کہ فی الحال میں اپنا بیگ اٹھا کر لے جاؤں اور پرنسپل کے دفتر میں جا کر بیٹھ جاؤں۔ جب پرنسپل مجھے اجازت دیں گی تو میں دوبارہ کلاس روم میں آ سکتا ہوں۔ میں پرنسپل کے دفتر میں جا پہنچا تو انہوں نے اینک کے موٹے موٹے شیشوں کے پیچھے سے مجھے غور سے دیکھا اور ایک کونے میں کھڑے ہونے کا حکم دے دیا، اور پھر دوبارہ سے اپنے کام میں مصروف ہو گئے۔ میں کافی دیر تک بت بنا کونے میں کھڑا ادھر ادھر دیکھتا رہا۔ بالآخر ٹیلی فون کی گھنٹی نے کمرے کا سکوت توڑ دیا۔ پرنسپل چند لمحے دوسری طرف بات سنتے رہے، پھر بولے، اچھا، بہرحال یہ تو یقین ہے نا کہ 3-4 دن بعد وہ ٹھیک ہو جائے گا، فکر کی کوئی بات تو نہیں نا؟ مزید چند لمحے دوسری طرف سے کچھ سننے کے بعد انہوں نے ریسیور رکھ دیا اور ایک گہرا سانس لے کر بولے، ٹھیک ہے، تم کلاس میں چلے جاؤ، وہاں جا کر بیٹھو۔ کیلاش اس واقعے کے 3 دن بعد اسکول آیا تھا
اور پہلے ہی دن اس نے میرے سامنے ایک لڑکے کے ساتھ کوئی شرارت کرنے کی کوشش کی تو وہ جلدی سے بولا، کیا میں منصور سے درخواست کروں کہ وہ ایک بار پھر تمہیں اسی طرح پٹخ ڈالے؟ کیلاش نے کھسیانی نظروں سے میری طرف دیکھا اور وہاں سے کھسک لیا۔ اس کے بعد میں نے کبھی اسے شرارت کرتے نہ دیکھا، کم از کم اپنے سامنے تو نہیں۔ گھر پر بابا چندن کی زیر تربیت میری پہلوانی اور یوگا کی مشقیں جاری تھیں۔ میں 11ویں سال میں پہنچا تو بابا چندن نے مجھے گتکا بھی سکھانا شروع کر دیا۔ ہمارے اسکول میں بھی سپورٹس کے بڑے عمدہ مقابلے منعقد ہوا کرتے تھے، لیکن جو کچھ مجھے بابا چندن سکھا رہے تھے اس کی مناسبت سے وہ مجھے آنکھ مچولی سے زیادہ مشکل محسوس نہ ہوتے تھے، اور 6ٹھی جماعت تک گھوڑ سواری، سوئمنگ اور جمناسٹک کے تمام انعامات میں جیت چکا تھا۔ بلکہ سوئمنگ گالا میں تو میں نے 16 قسم کی تیراکی کا مظاہرہ بھی کیا تھا۔ افسوس کہ تمام بچوں کے والدین یہ مقابلہ دیکھنے آتے تھے، لیکن میری ممی کبھی نہیں آئی تھی۔ تاہم وہ جب بھی گھر پر مجھ سے ملنے آتی تو میرے کمرے میں ٹرافیوں اور کپوں کی تعداد میں اضافہ دیکھ کر خوشی سے پھولی نہ سماتی تھی، اور میں یہ ان کی خوشی دیکھ کر تقریباً مطمئن ہو جایا کرتا تھا۔ اب مجھ پر پابندیاں کسی حد تک نرم ہو چکی تھیں۔ بابا چندن کبھی کبھار مجھے گھمانے پھرانے باہر لے جاتے تھے۔ ایک بار وہ مجھے بچوں کی ایک فلم دکھانے کے لیے لائے تھے، تاہم ممی کا یہ حکم اب بھی برقرار تھا کہ میں اکیلا کبھی کہیں نہ جاؤں اور نہ کسی اجنبی سے کبھی گھلنے ملنے کی کوشش کروں گا۔ لیکن مجھے معلوم ہی کیا تھا جو میں کسی کو کچھ بتاتا۔ دفعتاً گیٹ کی طرف سے ہارن سنائی دینے لگا۔ بابا چندن مجھے اسکول سے گھر لا کر چھوڑنے کے بعد دوپہر ہی سے کسی کام سے گئے تھے۔ وہ لوٹ آئے تھے اور آج کچھ زیادہ ہی جلدی میں معلوم ہوا کرتے تھے، کیونکہ اس نے گاڑی گیٹ سے تقریباً ٹکرا دی تھی۔ میں کھڑکی سے غور سے دیکھ رہا تھا کہ گاڑی کی نمبر پلیٹ گیٹ کے نچلے حصے میں لگی ہوئی سلاخوں سے آ لگی ہے، اور ہیڈ لائٹس کے درمیان سیاہ پلیٹ پر سفید ہندسے یوں معلوم ہو رہے تھے گویا کوئی سفید انسان پلکیں جھپکائے بغیر سلاخوں کے درمیان سے جھانک رہا ہو۔ دوسرے کمرے سے شیلا کی آواز سنائی دی، منصور، میں باتھ روم میں ہوں، ذرا جا کر گیٹ کھول دو، جلدی کرو۔ اکثر کہا جاتا ہے جلد باز کو موت بھی جلد آیا کرتی ہے۔ میں نے اسے کبھی پریشانی، اضطراب یا عجلت میں نہیں دیکھا تھا۔ میں پینسل میز پر رکھ کر اٹھا اور باہر چلا آیا، اور جیسے ہی میں نے گیٹ کھولا اور ایک طرف کو ہٹا، چھوٹی سی سفید کار اس تھکے ہارے خرگوش کی طرح جس کے پیچھے شکاری کتے لگے ہوں لہراتی ہوئی کمپاؤنڈ میں داخل ہوئی، اور ایک جھٹکے کے ساتھ اس عالم میں رکی کہ اس کے 2 پہیے پختہ روش سے لان پر اتر چکے تھے۔ میں نے جب گیٹ بند کر کے مڑ کر غور سے دیکھا تو بابا چندن گاڑی سے اتر چکے تھے، مگر اس نے دروازہ بند نہیں کیا تھا۔ وہ دونوں ہاتھ پسلیوں پر رکھے عجیب سے انداز میں برآمدے کی طرف بڑھ رہے تھے، قدم رکھتے کہیں تھے، پڑتے کہیں تھے۔ میں ان کے قریب جا پہنچا تو انہوں نے میری طرف ہاتھ بڑھایا۔ مجھے سہارا دو بیٹا، جلدی کرو۔ برآمدے کے بلب کی زرد سی روشنی میں نے غور سے دیکھا کہ اس کا ہاتھ خون میں لتھڑا ہوا تھا۔ میں نے ٹھٹک کر ان کی طرف غور سے دیکھا۔ پسلیوں سے لے کر نیچے تک ان کا کرتا، پاجامہ اور واسکٹ خون میں تربتر تھی، اور ایک ہاتھ اس نے غالباً اب بھی پسلیوں پر اسی زخم پر رکھا ہوا تھا جس سے یہ خون بہہ رہا تھا۔ ڈرو نہیں بیٹا، وہ مزمحل سے انداز میں مسکرا دیے۔ یہ انسانی خون ہے اور دنیا میں بہت ارزاں ہے۔ وہ میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر برآمدے کی طرف گھسیٹنے لگے۔ ہوا کیا ہے بابا، کچھ بتائیں تو صحیح، میں نے اسے سہارا دے کر برآمدے کی سیڑھیوں پر چڑھاتے ہوئے پوچھا۔ تقریباً 1 فٹ کی ایک چھری میرے پہلو میں اتر گئی تھی۔ اس نے ایک اکھڑی اکھڑی سانس لے کر جواب دیا، کس نے اتاری تھی، کیوں اتاری تھی؟ میں نے اسے اس کے کمرے کی طرف لے جاتے ہوئے پوچھا۔ میرے ماضی نے یہ چھری میرے پہلو میں اتاری تھی بیٹا، اور اس لیے اتاری تھی کہ ماضی ان لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرتا جو اس سے ناتا توڑ کر فرار ہو جاتے ہیں۔ ماضی ان کے تعاقب میں رہتا ہے اور ایک نہ ایک دن انہیں ڈھونڈ نکالتا ہے، اور انتقام کی لمبی چھری ان کے سینے میں گھونپ دیتا ہے۔ بابا، تم اکثر ایسی باتیں کرتے ہو جو میری سمجھ میں نہیں آتی، میں نے الجھن زدہ لہجے میں کہا۔ یہ ماضی کون ہے اور اس سے تمہاری دشمنی کیا ہے؟ بہت گہری دشمنی تھی بیٹا، میں نے اسے ٹھوکریں مار مار کر اپنی زندگی سے نکال دیا تھا کیونکہ وہ بہت زیادہ گندا تھا۔ آج اس نے اپنی ذلت کا انتقام بھی لے لیا۔ وہ بستر پر لیٹ چکے تھے۔ اس دوران شیلا باتھ روم سے نکل آئی تھی اور ہماری آوازیں سن کر بابا چندن ہی کے کمرے میں آ گئی تھی۔ اسے خون میں لت پت دیکھ کر شیلا کا چہرہ سفید پڑ گیا اور اس کے ہاتھ سے وہ تولیہ گر گیا تھا جس سے وہ اپنے آدھے سفید اور آدھے سیاہ بالوں کو خشک کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔
یہ کیا؟ بمشکل اس کے ہونٹوں سے نکلا۔ کوئی سوال کر کے وقت ضائع نہ کرو شیلا، فوراً کوئی ٹیکسی پکڑو اور خانم کو بلا کر لے آؤ۔ بابا چندن نے اس کی بات کاٹ کر تیزی سے کہا۔ اس کی آنکھیں بار بار یوں بند ہونے لگی تھی جیسے اسے نیند آ رہی ہو، مگر وہ اس طرح بسد کوشش انہیں کھلی رکھنے کی کوشش کر رہے تھے جیسے کوئی بہت ضروری کام پڑ گیا ہو۔ لیکن خانم تو شاید آج بمبئی، شیلا نے کہنا چاہا۔ نہیں، بابا چندن نے بے تابی سے اس کی بات کاٹ کر کہا، ابھی وہ یہیں پر موجود ہیں، جلدی کرو۔ شیلا مزید ایک لفظ کہے بغیر مڑی اور دوڑتی ہوئی باہر چلی گئی۔ وہ تولیہ اٹھا کر لے آؤ، بابا چندن نے نکاہت زدہ لہجے میں کہا، اور میں فرش پر پڑا وہ تولیہ اٹھا کر تیزی سے لے آیا جو شیلا کے ہاتھوں سے گرا تھا۔ میری الماری کھولو، بابا نے مزید کہا۔ اس میں ایک بڑی شیشی رکھی ہوگی جس میں سفید سا پاؤڈر بھرا ہوگا، وہ شیشی نکال لاؤ اور پاؤڈر میرے زخم پر اچھی طرح چھڑک دو، اور یہ تولیہ کسی چیز سے میرے سینے پر خوب اچھی طرح کس کر باندھ دو۔ میں خاصی مستعدی سے اس کی ہدایات پر عمل کرنے لگا، اور اس دوران میں نے پوچھا، تم یہاں آنے کے بجائے پہلے سیدھے ڈاکٹر کے پاس کیوں نہیں چلے گئے بابا؟ وہی مزمحل سی مسکراہٹ دوبارہ اس کے ہونٹوں پر رینگ آئی۔ اس نے علاج بعد میں اور تفتیش پہلے کرنی تھی بیٹا، پھر اسے پولیس کیس قرار دیتے ہوئے مجھے پولیس سرجن کے پاس جانے کا مشورہ بھی دینا تھا، اور پولیس سرجن کی رپورٹ تیار ہونے تک تو میری موت واقع ہو جاتی۔ اسی لیے میں نے سوچا کہ جب مرنا ہی ہے تو کیوں نہ اپنی محسنہ سے چند ضروری باتیں کر کے مر جاؤں۔ میں اس کے گہرے گھاؤ پر وہ سفید سا سفوف چھڑک کر تولیہ اس کے سینے پر باندھ چکا تھا۔ جب میں اس کام سے فارغ ہوا تو اس نے نحیف آواز میں کہا، بیٹا میں جو کچھ تمہیں سکھانا چاہتا تھا وہ سکھا چکا، اب اس کی مشق اور ورزش تمام عمر ترک نہ کرنا۔ تم کبھی بوڑھے نہیں ہوگے، کم از کم اس طرح بوڑھے نہیں ہوگے جس طرح عام لوگ ہوتے ہیں۔ اگر تم نے میری ہدایات پر عمل نہ کیا تو خانم، تمہاری ممی تم سے ناراض ہو جائیں گی۔ وہ تمہیں اس کے علاوہ بھی بہت سے جدید فنون سکھانا چاہتی ہیں جس کے انہوں نے انتظامات بھی کر رکھے ہیں۔ تم کبھی ان کے حکم کے خلاف کوئی کام نہ کرنا، انہوں نے تمہارے لیے بہت دکھ اٹھائے ہیں۔ وہ تمہیں پڑھائی کے ساتھ ساتھ جو کچھ سکھانا چاہیں پوری دلچسپی سے سیکھنا، اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ وہ تمہیں ہیرا بنا دیں گی، ہیرا جو قیمت بھی بڑی پاتا ہے اور کبھی ٹوٹتا بھی نہیں ہے۔ میں بت بنا اس کی باتیں غور سے سن رہا تھا۔ اس کی آواز کا تیشہ میرے ذہن کی لوح پر ایک ایک لفظ کندہ کرتا چلا جا رہا تھا۔ دفعتاً اس نے سینے پر ہاتھ رکھ کر زور سے سسکی لی۔ گھر میں داخل ہونے کے بعد سے اب تک وہ پہلی بار کر رہا تھا۔ چند لمحے بعد اس نے بمشکل آنکھیں کھولی۔ میری باتوں پر عمل کرو گے نا؟ اس نے سرگوشی سی کی۔ اس کی آواز بیٹھتی چلی جا رہی تھی۔ آپ کے اور ممی کے حکم کے خلاف تو میں کچھ کرنے کا سوچ ہی نہیں سکتا نا؟ میں نے بابا کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر آہستہ سے کہا، آپ دونوں کے سوا دنیا میں مجھے نظر ہی کون آتا ہے؟ میں کس کا ہاتھ تھام کر چل سکتا ہوں؟ میرا ہاتھ تو سمجھو تمہارے ہاتھ سے چھوٹ گیا بیٹا، لیکن اپنی ممی کا ہاتھ کبھی نہ چھوڑنا۔ اس کی آواز بالکل ہی بیٹھ چکی تھی اور اس بار وہ کوشش کے باوجود آنکھیں بھی نہیں کھول سکے تھے۔ سانس کی مدھم سی خرخراہٹ کے سوا اس کے وجود میں زندگی کی کوئی علامت موجود نہ تھی۔ میں 13 سال کا ایک ناسمجھ لڑکا سائیں سائیں کرتے اس مکان میں خون میں لت پت ایک جاں بلب انسان کے سرہانے بیٹھا اپنی ماں کا انتظار کر رہا تھا، ماں جو نہ جانے کہاں رہتی تھی۔ میرا انتظار زیادہ طویل ثابت نہ ہوا۔ آدھے گھنٹے بعد ممی، شیلا اور ان کے پیچھے پیچھے 2 آدمی کمرے میں داخل ہوئے۔ ان میں سے ایک کے ہاتھ میں سیاہ بیگ تھا۔ ممی نے میرا ماتھا چوما اور مجھے ایک طرف ہٹنے کو کہہ دیا۔ سیاہ بیگ والا آدمی جھک کر بابا چندن کا معائنہ کرنے لگا۔ بابا چندن اب بالکل بے حس و حرکت پڑے تھے۔ ان کی سانس کی مدھم خرخراہٹ بھی کچھ دیر پہلے معدوم ہو چکی تھی۔ سیاہ بیگ والا آدمی جس کے گلے میں اسٹیتھوسکوپ نہیں تھا مگر جو غالباً ڈاکٹر ہی تھا، کچھ منٹ تک بابا چندن کا معائنہ کرنے کے بعد سیدھا کھڑا ہوا اور اس نے ممی کی طرف دیکھ کر نفی میں سر ہلا دیا۔ ممی نے نچلا ہونٹ دانتوں میں دبا دیا۔ انہوں نے ایک گہری سانس لی۔ ایک لمحے کے لیے ان کے چہرے پر تلاطم کے آثار ابھرے، پھر وہ گویا خود پر ضبط کر کے ہمیشہ کی طرح پرسکون ہو گئی۔ لاش کو اٹھا کر گاڑی میں ڈال دو، انہوں نے اپنے ساتھ آئے ہوئے دوسرے آدمی کو حکم دے دیا۔ اس نے بابا چندن کی گردن اور ٹانگوں کے تلے ہاتھ ڈال کر انہیں اٹھانے کی کوشش کی مگر اس سے اٹھایا نہ گیا۔ ممی میں اٹھاؤں؟ میں نے آگے بڑھ کر ان سے سوال کیا۔ تم اٹھا لو گے؟ ممی نے بے یقینی سے کہا۔ کیوں نہیں، میں اکھاڑے میں کئی مرتبہ انہیں کمر پر بھی لاد چکا ہوں۔
میں نے جواب دے دیا۔ پھر میں کچھ ہچکچایا، لیکن اس وقت یہ خون میں لتھڑے ہوئے ہیں۔ تم صرف بازوؤں میں ہاتھ ڈال کر انہیں اٹھا لو، ٹانگیں کوئی اور پکڑ لے گا۔ ممی نے دوسرے آدمی کی طرف اشارہ کیا۔ ہم دونوں لاش کو ڈنڈا ڈولی کر کے باہر لے آئے۔ کمپاؤنڈ میں ممی کی سلور گرے شیورلیٹ کھڑی تھی۔ ہم نے پچھلے دروازے سے لاش کو بمشکل اندر ٹھونس دیا۔ مجھے بابا چندن کی لاش کے ساتھ یہ سلوک اچھا نہیں لگ رہا تھا، کیونکہ وہ میرے ساتھ بہت اچھے تھے اور میرے استاد تھے، اور انتہائی شفقت اور لگن سے انہوں نے میری جو تربیت کی تھی اس کی اہمیت اب مجھے معلوم ہو چکی تھی۔ اب میں اتنا ناسمجھ بچہ بھی نہ تھا۔ مجھے اچھی طرح یاد تھا کہ اگر بابا چندن نے میری خوراک کی نگرانی نہ رکھی ہوتی، مجھے صبح شام ورزشیں نہ کروائی ہوتی، زور آزمائی کے تمام گر نہ سکھائے ہوتے، تو آج 13 سال کی عمر میں میرا سینہ اتنا چوڑا، بازو اتنے مضبوط اور ران کی مچھلیاں اتنی ٹھوس نہ ہوا کرتی۔ میں عام لڑکوں ہی جیسا ایک لڑکا ہوتا جو آدھا گھنٹہ ٹیبل ٹینس کھیل کر سمجھتے ہیں کہ انہوں نے بڑا پہاڑ سر کر لیا۔ گاڑی کا دروازہ بند کر کے ممی نے ایک بار پھر میرے ماتھے پر بوسہ دیا۔ وہ ایک دراز قامت عورت تھی، لیکن میرا قد ان سے نکلنے لگا تھا۔ بابا چندن نے مرنے سے پہلے کیا باتیں کی تھی بیٹا؟ انہوں نے سرگوشی کے انداز میں مجھ سے پوچھا۔ میں نے اپنے انداز میں بابا چندن کی تمام گفتگو لفظ بہ لفظ دہرانے کی حتی الامکان کوشش کی تھی۔ ممی نے یہ سب کچھ سن کر پرخیال انداز میں سر ہلایا اور میرے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے بولی، 1-2 دن میں دوسرا ڈرائیور آ جائے گا، تب تک تم ٹیکسی میں اسکول چلے جایا کرنا، اور ہاں، تم کسی قسم کی گھبراہٹ تو محسوس نہیں کرو گے نا؟ گھبراہٹ کیسی ممی؟ بابا چندن کہا کرتے تھے کہ انسان کو اگر چاروں طرف سے آدم خور شیر گھیر لیں تب بھی اسے گھبرانا نہیں چاہیے، بلکہ یہ سوچنا چاہیے کہ ان کا گھیرا کیسے توڑا جا سکتا ہے۔ میں نے بابا چندن کی نصیحتوں میں سے ایک نصیحت دہرا دی۔ پھر میری آواز میں خود بخود ایک ہلکی سی اداسی جھلک آئی۔ البتہ ان کے بغیر اب میں بہت تنہائی محسوس کروں گا۔ وہ بہت اچھی باتیں کیا کرتے تھے اور ہر وقت مجھے مصروف رکھتے تھے۔ میں ان کے ساتھ کبھی بور نہیں ہوا تھا۔ مصروفیت تو تمہیں اب بھی اسی طرح کی رہے گی بیٹا۔ اگلے مہینے سے تمہیں شام کو ایک خاص کلاس اٹینڈ کرنے کے لیے ایک جگہ جانا پڑے گا۔ مجھے ایک شخص کا انتظار ہے جو جاپان سے آنے والا ہے۔ امید ہے اگلے ماہ کی 1 تاریخ تک وہ پہنچ جائے گا۔ اس کے آتے ہی تمہاری مصروفیات اور بڑھ جائیں گی، ممی نے آہستہ سے کہا۔ اس سے مجھے کیا سیکھنا ہوگا ممی؟ میں نے بھی سوال کیا۔ مارشل آرٹس، ممی نے کہا۔ اور یہ کیا ہوتے ہیں؟ یہ تمہیں وہی بتائے گا نا۔ ہندوستان میں ابھی مارشل آرٹس اچھی طرح سے متعارف نہیں ہوئے تھے۔ ان کے اکا دکا سینٹرز کام کر رہے تھے، لیکن جس شخص کا میں ذکر کر رہی ہوں وہ مارشل آرٹس کا نامی گرامی ماہر شخص ہے، ماسٹر شائتن۔ ماسٹر شائتن کے نام سے مشہور ہے وہ۔ اس کا ٹریننگ سینٹر تو یہاں کھل چکا ہے۔ یکم تک وہ خود بھی یہاں پہنچ جائے گا۔ اس کے ہاں صرف 16 لڑکوں نے داخلہ لیا ہے، اور ان میں سے تم ایک واحد ہندوستانی لڑکے ہوگے۔ اچھا خیر چھوڑو، یہ باتیں تو بعد میں ہوتی رہیں گی۔ تم جا کر اب آرام کرو، کسی قسم کی کوئی فکر نہیں کرنی، اور اس بات کا کسی سے تذکرہ بھی نہیں کرنا۔ انہوں نے اگلا دروازہ کھولتے ہوئے آہستہ سے کہا۔ مجھے گھر کی باتیں باہر کرنے کی عادت نہیں پڑی تھی ممی، اور پھر میرا کوئی دوست بھی نہیں۔ مجھے سب لڑکے اپنے سے بہت چھوٹا اور بہت زیادہ احمق سمجھتے ہیں، میں نے آہستگی سے انہیں جواب دیا۔ ممی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ چکی تھی۔ ڈاکٹر ان کے برابر بیٹھا تھا اور دوسرا آدمی پیچھے بابا چندن کی لاش کے ساتھ پھنسا کر بیٹھ چکا تھا۔ کھڑکیوں پر پردے کھینچ دیے گئے تھے۔ ویسے بائی دا وے ممی، میں نے دروازے پر جھکتے ہوئے کہا، آپ بابا چندن کی لاش کو کہاں لے کر جا رہی ہیں؟ جس طرح زندہ انسانوں کے کچھ گھر ہوتے ہیں، ممی نے ہاتھ بڑھا کر میرا گال تھپکتے ہوئے کہا، اسی طرح لاشوں کے بھی کچھ گھر ہوتے ہیں۔ میں اس لاش کو اس کے گھر پہنچانے جا رہی ہوں بیٹا۔ گاڑی سٹارٹ ہوئی۔ میں نے دروازہ بند کیا اور پیچھے کو ہٹ گیا۔ گاڑی گیٹ سے نکل گئی تو میں دیر تک گیٹ پر کھڑا اسی طرف کو دیکھتا رہا جدھر وہ گاڑی گئی تھی، حالانکہ اس کی سرخ بتیاں موڑ پر کب کی میری نظروں سے اوجھل ہو چکی تھی۔ ایک گہری سانس لے کر میں نے اپنے دونوں ہاتھ پتلون پر رگڑ کر صاف کیے اور گیٹ بند کر کے واپس چلا آیا۔ گورنر شیلا برآمدے میں کھڑی تھی۔ اس کے بال اب بھی بکھرے ہوئے تھے، جنہیں کنگھی کرنے کا اسے شاید موقع نہیں مل سکا تھا۔ اس کا چہرہ بھی کچھ زرد سا معلوم ہو رہا تھا۔ تمہیں ڈر تو نہیں لگ رہا منصور؟ اس نے سر تاپا میرا جائزہ لیتے ہوئے مجھ سے عجیب سے انداز میں پوچھا۔ کس بات کا ڈر؟ میں نے قدرے حیرت سے پوچھا، کیونکہ مجھے آج تک پتہ ہی نہ چلا تھا کہ ایسے موقعوں پر خوفزدہ بھی ہوا جاتا ہے۔
बाबा चंदन कहा करते थे, डरना सिर्फ औरतों की आदत हुआ करती है। आज बाबा चंदन मर चुके थे तो मुझे एक एक बात याद आती चली जा रही थी। बाबा चंदन, गवर्नर शीला ने एक गहरी सांस लेकर कहा और दूर फिजा की तारीकी में ना जाने किस गैर मरई चीज को घूरते हुए खोए खोए लहजे में बोली। वो एक बेमिसाल इंसान थे। एक एहसान का बदला चुकाने में उसने जिस तरह उम्र गुजार दी, ये उन्हीं का काम था। वो एहसान क्या था आंटी शीला? मुझे भी तो कुछ पता चले। और किसने किया था? मैंने उनसे सवाल किया। ये एक लंबी कहानी है बेटा, जो कभी तुम्हारी मम्मी तुम्हें सुनाएंगी। अब तुम कपड़े तब्दील कर लो और फिर सो जाओ। उसने घड़ी देखते हुए कहा, आज तुम्हें बेड पर जाने में 1 घंटे की ताखीर हो गई है, जानते हो तुम। मैं खामोशी से अपने कमरे की तरफ चला गया और कपड़े तब्दील करके सो गया। दूसरे दिन मैं टैक्सी में स्कूल चला गया। तीसरे दिन एक ड्राइवर आ गया और जिंदगी एक बार फिर उसी यकसानियत और सुकून से गुजरने लगी। बाबा चंदन की नागहानी मौत का वाकया अब यूं ही याद रह गया था, गोया किसी पुरसुकून झील में एक कंकर गिरा था। चंद लहरों के दायरे नमूदार हुए और फिर मादूम हो चुके थे। नया ड्राइवर बस निरा ड्राइवर ही था। ये एक बूढ़ा सा ईसाई शख्स था। नाम तो उसका जोसेफ था, लेकिन जब तक उसे बाकायदा मिस्टर जोसेफ कहकर ना पुकारा जाता, तब तक वो किसी बात का जवाब नहीं देता था। बकौल उसे उसके आवारा लड़कों की आवारगी ने तबाह कर दिया था, वरना वो एक साहिबे जायदाद और माकूल आदमी था और किसी जमाने में बंबई के ऊंचे तबकों की पार्टियां उसके बगैर मुकम्मल न हुआ करती थी। जोसेफ में बाबा चंदन जैसी कोई भी बात मौजूद ना थी। वो ना तो बाबा चंदन की तरह सलाखें मोड़ सकता था और ना ही उनकी तरह और कोई काम कर सकता था, बल्कि हर रोज सुबह शाम मुझे अखाड़े में वर्जिश करते देखकर वो बेहद हैरान परेशान हुआ करता था। अरे बाबा, ये तुम किसके लिए करते हो? वो तशवीश ज़दा लहजे में पूछा करता। इतनी छोटी सी उम्र में इतनी मुशक्कत करते हो, अपनी जान को इतनी तकलीफ देते हो, इतना मजबूत बनाते हो, लेकिन जब तुम मर जाओगे तो मट्टी में इतना शानदार जिस्म कीड़े मकोड़े खा जाएंगे। मैं ठीक बोलता हूं ना? तुम कोई खानदानी पहलवान तो हो नहीं। तुम एकदम फर्स्ट क्लास स्कूल में पढ़ते हो। पढ़ लिख कर बैरिस्टर बनेगा या इंजीनियर बनेगा, डॉक्टर बनेगा, मगर पहलवान तो नहीं बनेगा ना। फिर ये पहलवानी काहे को करते हो? अभी ज्यादा उम्र तक ऐसा करेगा ना तो तुम्हारा दिमाग एकदम मोटा हो जाएगा। बारीक बारीक बातें तुम्हें समझ में नहीं आएगी। क्या समझे तुम? मुझे समझने की कोई जरूरत नहीं है मिस्टर जोसेफ, मैं जवाब में आहिस्ता से बोलता। मैं सिर्फ ये जानता हूँ कि ये मेरी मम्मी का हुक्म है और अब तो मुझे इस बात की आदत पड़ गई है कि एक दिन वर्जिश पूरी ना करूं और एक आध मश्क छोड़ दूं तो ऐसा लगता है जैसे जिस्म टूटने लगा हो और हरारत सी महसूस करने लगता हूँ। बिल्कुल वैसी ही हालत हो जाती है जैसी तुम्हारी उस दिन होती है जब तुम्हें व्हाइट हॉर्स की बोतल ना मिले। और जहां तक दिमाग मोटा होने का ताल्लुक है ना जनाब, तो मामला अभी तक ठीक ठाक जा रहा है। तुम्हें शायद इल्म नहीं कि मैं स्कूल में हर टेस्ट में फर्स्ट पोजीशन लेता हूँ। मालूम नहीं मेरी बात जोसेफ की कुछ समझ में आई या नहीं, लेकिन बोतल का जिक्र सुनकर वो एक ठंडी सांस जरूर भर रहा था। फिर वो अपने कोट की जेब से व्हाइट हॉर्स का एक चपटा अधा निकालता और एक घूंट भर के बोतल को पुरख्याल नजरों से घूरता हुआ कहता, इस कमबख्त ने हमारी फैमिली तबाह कर दी। हम घर में पीता था, हमको सब देखकर हमारा बेटा भी पीने लगा। हम हिंदुस्तानी लोगों में बड़ी बुरी आदत ये है कि अगर हम पीता है तो फिर आहिस्ता आहिस्ता इतनी पीने लग जाता है कि समंदर का समंदर खाली कर जाता है। हम डैम फूल्स। फिर वो अंग्रेजी में अपने आप को और अपने खानदान को मोटी मोटी गालियां बकने लगता था। जूं जूं गालियां संगीन होती जाती, तू तू उसके पीने की रफ्तार भी तेज होती चली जाती थी। कभी कभी बोतल खाली करके वो गुस्से में जमीन पर पटक दिया करता था और सुर्ख सुर्ख आंखों से मुझे घूरता हुआ कहता, माय बॉय, तुम कभी मत पीना वरना हम तुम्हारे दांत तोड़ डालेगा। वो मेरे दांत तोड़ने की बात करता तो उसके इस्तख्वानी हाथ देखकर मुझे हंसी आने लगती, जिसे बमुश्किल जब्त करते हुए मैं कहता, मेरे उस्ताद बाबा चंदन ने मुझे कसम दे रखी है कि मैं कोई ऐसी चीज नहीं खाऊंगा या पीऊंगा जिसका मुझे कभी कोई फायदा ना हो। बाबा चंदन कौन था? ये कोई रिफॉर्मर था? उसने कई मर्तबा मेरे मुंह से बाबा चंदन का नाम सुना और फिर एक बार पूछा। मैंने उसे तफसील से बताया कि वो कौन था और किस किस्म का आदमी था। फिर वो किधर गया? आखिर में जोसेफ ने मुझसे सवाल किया। एक रात मैं रवानी में कुछ बताने ही लगा था कि एक रात
وہ کس طرح قتل کر دیا گیا تھا، لیکن بروقت مجھے ممی کی ہدایات یاد آ گئی اور میں نے جلدی سے کہا۔ ایک رات وہ ہم سے ناراض ہو کر چلے گئے اور پھر لوٹ کر کبھی نہیں آئے۔ شب و روز یوں ہی گزرتے رہے۔ ممی حسب معمول ہر جمعرات کو شام کو ضرور آیا کرتی تھی اور چند گھنٹے میرے پاس گزار کر چلی جایا کرتی تھی۔ اب میں اتنا سمجھدار ضرور ہو چکا تھا کہ ممی سے اصرار کر کے پوچھ سکوں کہ آخر وہ مجھے اپنے ساتھ کیوں نہیں لے جاتی، جبکہ وہ مجھے اتنا ہی پیار کرتی ہیں اور میرا بھی ہر وقت ان کے قریب رہنے کو جی چاہتا ہے۔ انہوں نے سمجھایا کہ وہ ایک قصبہ نما شہر میں ملازمت کرتی ہیں اور چونکہ وہاں کوئی اچھا اسکول اور کالج نہیں، اس لیے وہ مجھے وہاں رکھنا نہیں چاہتی، کیونکہ ان کی خواہش ہے کہ میں نہایت شاندار درسگاہوں میں تعلیم حاصل کروں اور بہت بڑا آدمی بن جاؤں۔ ملازمت وہ اس لیے چھوڑنا نہیں چاہتی تھی کہ وہ کوئی معمولی ملازمت نہیں تھی اور انہیں بہت بھاری تنخواہ اس بات کی ملتی تھی جس سے وہ اپنا اور میرا اعلیٰ معیار زندگی قائم رکھ سکتی تھی۔ اور پھر چونکہ میرے والد کا میرے ہوش سنبھالنے سے پہلے ہی انتقال ہو چکا تھا، اس لیے ہمارا کوئی اور ذریعہ گزر اوقات بھی نہ تھا، چنانچہ وہ ملازمت کرنے پر مجبور تھی۔ جب تم پڑھ لکھ کر بڑے آدمی بن جاؤ گے نا، ممی نے گویا چشم تصور سے مستقبل میں جھانکتے ہوئے کھوئے کھوئے انداز میں کہا، اور مجھ سے بھی زیادہ کمانے لگ جاؤ گے نا تو میں ملازمت ہی نہیں، دنیا کی ہر مصروفیت ترک کر دوں گی، بس پھر مرتے دم تک اپنے بیٹے کے قریب رہوں گی، ایک لمحے کے لیے بھی تمہیں تنہا نہیں چھوڑوں گی۔ ان کی شفاف نیلگوں آنکھوں پر لمبی پلکوں کی جھالر ساکت تھی اور وہ ہوا میں نہ جانے کس غیر مرئی چیز کو گھورتی چلی جا رہی تھی۔ سفید چادر کے حلقے میں گھرا ہوا ان کا ملکوتی چہرہ آخر شب کے چاند کی طرح روشن مگر کچھ زیادہ ہی زرد تھا۔ کبھی کبھی وہ یوں ہی تھکی تھکی سی نظر آنے لگتی تھی اور اب مجھے معلوم ہو چکا تھا کہ ان کی یہ تھکن بے سبب نہیں ہوتی تھی۔ ملازمت میں انہیں نہ جانے کتنی محنت کرنی پڑتی تھی اور پھر ہر ہفتے وہ خاصا طویل سفر کر کے مجھ سے ملنے آیا کرتی تھی۔ انہوں نے بتایا کہ وہ قصبہ پونا سے تقریباً 100 میل دور تھا جہاں وہ رہتی تھی اور کار میں وہاں سے اس سے ملنے آیا کرتی تھی۔ بابا چندن کے قتل کو تقریباً 1.5 ماہ گزر چکا تھا جب ایک شام جوزف نے بتایا کہ مجھے اس کے ساتھ ایک جگہ چلنا ہے۔ اسے ممی سے کچھ ہدایات ملی تھی۔ میں تیار ہو کر اپنے کمرے سے نکلا تو وہ ایک بریف کیس اٹھائے برآمدے میں کھڑا تھا۔ بریف کیس اس نے کار میں پچھلی سیٹ پر رکھا اور ہم ایک انجانی منزل کی طرف روانہ ہو چکے تھے۔ میں پوچھے بغیر نہ رہ سکا، ہم کہاں جا رہے ہیں مسٹر جوزف؟ ماسٹر شیطان کے پاس، اس نے جواب دیا۔ کل سے تم پر ایک اور بوجھ پڑنے والا ہے جناب، تمہیں جوڈو کی کلاس اٹینڈ کرنے جانا ہوا کرے گا اور پھر کراٹے بھی سیکھنا ہوگا۔ ہم تو حیران ہے کہ تمہارا ممی تم کو کیا بنانا مانگتا ہے۔ وہ مجھ کو بڑی مچھلی بنانا مانگتا ہے جناب، میں نے مسکرا کر جواب دیا۔ میں سمجھ گیا کہ ماسٹر شیطان سے جوزف کی مراد دراصل ماسٹر شیطان ہی ہے جس کا ممی نے مجھ سے پہلے بھی تذکرہ کیا تھا۔ ہو جوزف نے ایک بلند کہکا لگایا۔ تمہاری ممی تم کو آدمی سے فش بنانا مانگتا؟ تقریباً 15 منٹ کے سفر کے بعد ہماری کار ایک ایسی کوٹھی کے پورچ میں جا کر رکی جس کی 4 دیواری پھولوں سے لدی بیلوں سے ڈھکی ہوئی تھی اور ان بیلوں کے درمیان ایک جگہ سے ایک چھوٹا سا سائن بورڈ جھانکتا تھا جس پر صرف مارشل آرٹس لکھا گیا تھا۔ پورچ میں پہنچ کر میں نے غور سے دیکھا کہ کوٹھی کا لان غیر معمولی طور پر طویل و عریض اور سرسبز تھا اور باہر سے نظر نہیں آتا تھا۔ برآمدے میں پہنچ کر جوزف نے ایک جالی دار دروازے پر لگا ہوا کال بیل کا موٹا سا سفید بٹن دبا دیا اور چند لمحے بعد دروازہ تھوڑا سا کھل گیا۔ چپٹی ناک والے اور ایک زرد رو اور پستہ قد آدمی نے باہر قدم رکھے بغیر سوالیہ نظروں سے غور سے ہماری طرف دیکھا۔ جوزف نے جیب سے ایک طے شدہ کاغذ نکال کر اس کی طرف بڑھا دیا اور انگریزی میں کچھ کہا۔ یہ ماسٹر شیطان کو دے دو۔ نام کا تلفظ اس نے اب بھی درست نہیں کیا تھا۔ پستہ قد آدمی جو غالباً جاپانی تھا اور جس کی عمر کا اندازہ لگانا خاصا مشکل کام تھا، ایک طرف کو ہٹ گیا اور اس کے سامنے سے گزر کر ہم اندر پہنچے تو اپنے آپ کو ایک وسیع مگر سادہ سی نشست گاہ میں پایا۔ پستہ قد جاپانی نے قدیم طرز کے گدے دار آبنوسی کرسیوں کی طرف اشارہ کیا اور خود اندر کو چلا گیا۔ ماسٹر شیطان کے متعلق میرا اندازہ تھا کہ وہ بھی چپٹی ناک والا کوئی پستہ قد جاپانی شخص ہوگا، مگر جب تقریباً 6 فٹ قد کے ایک وجیح نوجوان نے نشست گاہ میں آ کر ہم سے ہاتھ ملاتے ہوئے ماسٹر شیطان کے نام سے اپنا تعارف کروایا تو کم از کم میں تو بہت
हैरान हुआ क्योंकि न सिर्फ उसका कद 6 फुट से ऊपर था बल्कि उसकी नाक भी सितवा थी। अपने लबो लहजे के अलावा किसी एतबार से जापानी नहीं मालूम होता था। खानम ने मुझसे फोन पर बात की थी। उसने अंग्रेजी जबान में कहा। मैंने उन्हें बता दिया था कि अगर वो दूसरे सब लड़कों से अलग थलग अपने बेटे को खुसूसी तरबियत दिलवाना चाहती हैं तो इस बात की अलहदा से फीस होगी, और वो भी 1 साल की एडवांस फीस। उसने हमें बैठने का इशारा करते हुए एक गहरी सांस ली। मैं शायद पैसे के मामले पर इतना जोर ना देता, लेकिन मुझे दरअसल इस फन को हिंदुस्तान में मुतारिफ करवाने के लिए पैसे की सख्त ज़रूरत है। गो कि मैं अपने काम को बनी नौ इंसान की खिदमत समझकर अंजाम देना चाहता हूँ, लेकिन इस बात के लिए भी दुनिया के कुछ तकाजे पूरे करने पड़ते हैं। पब्लिसिटी पर खर्च करना पड़ता है। खुसूसन मुझे तो बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी क्योंकि हिंदुस्तान में अभी ये फ़न सही तौर पर मुतारिफ नहीं हुआ था। ताहम मुझे यकीन है कि चंद साल बाद एशिया के तमाम पसमानदा मुल्कों का बच्चा अगर जूडो कराटे का माहिर नहीं तो उससे आशना ज़रूर हो जाएगा। जोसेफ ने जमाई लेकर मास्टर शायतन की बात काटते हुए पूछा। मैं रकम लेकर आया हूँ। मास्टर शायतन सॉरी। उसने ब्रीफकेस मास्टर शायतन की तरफ बढ़ा दिया। शायतन ने उसे घुटनों पर रख कर खोल लिया। मैंने उसमें नोटों की कुछ गड्डियां देखी। शायतन ने रकम गिने बगैर ब्रीफकेस बंद करके कालीन पर रख दिया। उसके चेहरे पर अब बशाशत नजर आ रही थी। ये है लड़का, जोसेफ ने मेरे कंधे पर हाथ रखते हुए आहिस्ता से कहा। इसका नाम मंसूर है। आप इसे बता दें कि ये किस रोज से और किस वक्त आना शुरू कर देगा। ओह! शायतन ने अब बगौर मेरा सर तापार जायजा लिया और गर्मजोशी से मुसाफे के लिए मेरी तरफ हाथ बढ़ाया। वो मेरे मुकाबिल खासे फासले पर बैठा था और बैठे बैठे ही उसका हाथ मुझ तक पहुंच गया था। उसका बाजू आम इंसानों की निस्बत लंबा था और जब मैंने उससे मुसाफा किया तो यही महसूस हुआ था जैसे हाथ अचानक किसी ऐसे आहनी मुजस्मे ने अपनी गिरफ्त में ले लिया हो जिसमें किसी मौजज़े के तहत जान पड़ गई हो। मंसूर, तुम्हारा जिस्म बताता है कि तुमने देसी वर्जिशें बहुत कर रखी हैं। क्या मेरा अंदाजा दुरुस्त है? शायतन ने सवाल किया। जी हाँ, मैंने आहिस्ता से जवाब दिया। मैंने तकरीबन 5 साल पहलवानी वगैरह की तरबियत हासिल की है। बहुत खूब, बहुत खूब। शायतन ने चुटकी बजाई। वो तुम्हारे बहुत काम आएगी। देसी वर्जिशों से जिस्म में बहुत ज्यादा कुव्वत बर्दाश्त और लचक पैदा हो जाती है, जो कि जूडो कराटे के लिए बहुत ज्यादा जरूरी काम है। मेरा ख्याल है मुझे तुम पर ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। फिर वो एक लम्हे के लिए कुछ सोच कर बोला। तुम ऐसा करो कि कल शाम से बाकायदगी के साथ 5 बजे आना शुरू कर दो। तुम्हें यहाँ तकरीबन 2-2.5 घंटे लगा करेंगे। ठीक है जनाब, मेरे बजाय जोसेफ ने जवाब दिया और उठ खड़ा हुआ। अब इजाजत दें, कल से मंसूर जरूर आएगा। बाहर आकर कार में बैठते वक्त जोसेफ ने मेरा कंधा थपकते हुए कहा। लो भाई, तुम्हें नई शागिर्दी मुबारक हो। देखो मिस्टर जोसेफ, मैंने संजीदगी से कहा, वो अब मेरे उस्ताद बन चुके हैं। अब तुम उनका सही नाम सही तरीके से लिया करोगे, समझे तुम? जोसेफ ने अपने मखसूस अंदाज में बेहंगम कहका लगाया और कार स्टार्ट कर दी। अगले रोज मैं ठीक 5 बजे शायतन की कोठी पर पहुंचा था तो वो मेरा मुंतजिर बैठा था। पहले दिन उसने मुझे एक ढीली ढाली सफेद शर्ट और ऐसा ही ढीला ढाला पजामा पहनने को दे दिया और बड़े एहतमाम के साथ मुझसे चंद खास बातों का अहद लिया। मसलन ये कि अगर मैंने दिलजमई के साथ जूडो और कराटे के फन पर उबूर हासिल कर लिया तो उसे कभी भी किसी तखरीबी मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं करूंगा। अपने से कमजोर पर हाथ नहीं उठाऊंगा। अपनी ताकत को किसी लालच के तहत मैं कभी इस्तेमाल नहीं करूंगा। किसी का आलयकार नहीं बनूंगा, वगैरह वगैरह। इसके बाद शायतन ने मुझे एक तवील लेक्चर दिया जिसका मकसद मुझे जूडो और कराटे की तारीफ को समझाना था। उसका मुख्तसर मफहूम ये था कि ये दरअसल कोई फन हर्ब या लड़ाई भड़ाई का हुनर नहीं, बल्कि बाकायदा एक इल्म है जिसका ताल्लुक जिस्म के साथ साथ रूह, जहन और कुव्वत इरादी से भी बहुत ज्यादा है। इसके बाद उसने मुझे उस्ताद और शागिर्द की बाहमी ताजीम और अखाड़े के आदाब सिखाए जो इस फन में बुनियादी अहमियत रखते थे। ये सब कुछ जहन नशीन करवाने के बाद उसने मुझसे सवाल जवाब करके एक तरह से मेरा टेस्ट लिया और फिर मुतमईन होकर मुझे छुट्टी दे दी। अगले दिन से मेरी बाकायदा तरबियत शुरू हुई। ये एक दिलचस्प फन था और इसे सीखते हुए मेरी दिलचस्पी रोज बरोज बढ़ती चली जा रही थी।